السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ کے کرم سے ہم بھی بالکل ٹھیک ہے۔ تو آج کا بھی لوگ شروع کرتے ہیں۔ اب ہم جا رہے ہیں گاؤں، اور گاؤں کو آپ کو جا کے ماحول دکھاتے ہیں۔ آج ہم جا رہے ہیں گائز، یہ دیکھیں، thank you.
لگے تو ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اسی کے ساتھ آج کا ولاگ ختم کرتے ہیں اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.